अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ टुनाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान शाह शिराज। पाकिस्तान में एक तरफ तो सियासी हलचल अपनी जगह बरकरार है। पाकिस्तान में 8 फरवरी को आम इंतखाबात अनाउंस हो चुके हैं। दूसरी जानिब इस बार हम देख रहे हैं कि हमारी सियासत में नौजवान सियासतदान उभर के सामने आ रहा है। इसके साथ साथ हमने देखा है ख़ास तौर पे पाकिस्तान में, अमूमन सिंध में कुछ बहुत सारे समाजी रहनुमा हैं जिनको मीडिया के सामने नहीं लाया जाता। वो काफ़ी अरसे से समाजी कामों में मसरूफ़ हैं, अपने लोगों की खिदमत कर रहे हैं, मगर उनको पब्लिक ऑडियंस उस तरह से नहीं जानती। तो मेरी कोशिश थी इलेक्शन तक आपके पास उन हीरोज़ को भी लेकर आऊँ जो लोग कौम की खिदमत कर रहे हैं बिना किसी इलेक्शन के लिए, बजाय इसके कि वो अपनी कौम की खिदमत करें, अपनी आवाम की खिदमत करें। कोई सियासी वाबस्तगी नहीं है, सिंपल नौजवान। ऐसे ही एक नौजवान रहनुमा आज मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद है। फैज़ मोहम्मद मुस्तकबिल के बैरिस्टर हैं, नौजवान रहनुमा हैं, समाजी रहनुमा हैं। फैज़ मोहम्मद साहब मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं और उनकी फाउंडेशन है डॉक्टर सईरा मुश्ताक फाउंडेशन। काफ़ी सालों से सोशल वर्क में ये मसरूफ़ है। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग फैज़ साहब। पहला सवाल मेरा आपसे ये है, ये जो आप इतने सालों से समाजी कामों में मसरूफ़ हैं, ये आप कब से कर रहे हैं और ये फाउंडेशन बनाने की आपको क्यों ज़रूरत पेश आई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल शिराज भाई, आपका शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया यहाँ पे आने का। और जो आपने सवाल मुझसे पूछा है फाउंडेशन के रिलेटेड, हम जो ये काम फाउंडेशन का करते आए वो काफ़ी अरसे से हम कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव बीन डूइंग दिस फॉर कपल ऑफ ईयर्स, लेकिन हमने इसको शेप नहीं दिया था। तो लास्ट ईयर जब फ्लड आया था हमारे यहाँ पे खैरपुर में, ख़ास करके हमारा डिस्ट्रिक्ट खैरपुर बहुत इफेक्ट हुआ था इससे। तो उस दौरान हमने ये इनिशिएटिव लिया था कि हमने कुछ करना है अपने लोगों के लिए। तो अनफॉर्चुनेटली लास्ट ईयर जो मेरी वालदा थी डॉक्टर, उनकी डेथ हो गई थी ड्यू टू कैंसर। तो मेरे वालिद साहब और मैंने इनिशिएटिव लिया कि कुछ हम उनके नाम पे करें। तो हमने ये ऑफिशियल फाउंडेशन गवर्नमेंट रजिस्टर करा है जिसका नाम है डॉक्टर सईरा मुश्ताक फाउंडेशन। तो उस दौरान हमने अपनी तरफ से कुछ लोगों के लिए किया और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी दोस्तों ने भी साथ दिया। बाहर कंट्रीज से जो मेरे वालिद साहब के दोस्त हैं उन्होंने भी साथ दिया, और काफ़ी जो है पॉलिटिकल रहनुमा है उन्होंने भी हमारा साथ दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने अच्छा किया ड्यूरिंग फ्लड रिलीफ कैंपेन। ये आप अब तक क्या क्या काम कर चुके हैं, मेरी ऑडियंस को बताएं। जी, फ्लड में हमने तकरीबन लोगों को शेल्टर दिया, उनको हमने मॉस्किटो नेट्स दी थी और तकरीबन उनको खाना प्रोवाइड किया था जब तक हम कर सकते थे अपनी तरफ से। कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल फंड्स नहीं थे हमारे पास, लेकिन जो दोस्त हमें दे रहे थे, जैकेट्स हो गई, क्योंकि उस टाइम विंटर भी आ गया, तो सीज़न जैसे चेंज हुआ तो हमने सोचा जो है जैकेट्स वगैरह लोगों को प्रोवाइड की जाए। तो हमने वो भी उनको प्रोवाइड की। और अभी तक हम जो है कोई जो स्टूडेंट्स होते हैं, खास करके फीमेल स्टूडेंट्स हैं, उनको हम फीस वगैरह भी प्रोवाइड करते हैं जो अफोर्ड नहीं कर सकते। तो अल्हम्दुलिल्लाह आगे भी कोशिश है कि ये जारी रखें। तो ये आप बता रहे हैं आप इतने माशाल्लाह से इतने सालों से काम कर रहे हैं, इसमें फंड्स कौन देता है आपको, वो कहाँ से हेल्प आउट होती है? इसलिए मुझे पता है फंड्स का काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ होता है एनजीओज़ में। जी बिल्कुल, फंड्स का बहुत ज़्यादा इशू होता है, लेकिन देखें हमारी जो फाउंडेशन काम कर रही है वो बिल्कुल ह्यूज अमाउंट पे नहीं कर रही है। हमारा अभी स्टेप बाय स्टेप हम काम को बढ़ा रहे हैं। मेडिकल कैंप्स हम लगवाते हैं, हमारा मेडिकल सेंटर है फैज़ मेडिकल सेंटर, उस पर रेगुलर बेसिस पे। और उसके अलावा जो फंड्स आते हैं वो तकरीबन जो मेरे वालिद साहब हैं उनके दोस्त हो गए और जो हमारे कुछ रिलेटिव्स हो गए, वो क्योंकि ट्रस्ट करते हैं हम पे, तो हमें वो फंड्स प्रोवाइड करते हैं, वो हम आगे लोगों तक पहुंचाते हैं। हम अपनी तरफ से भी कुछ करते हैं लाजमी। तो ये काम जारी है, होपफुली आगे भी इसको और बढ़ाएंगे हम लोग, क्योंकि जल्द मैं बाहर भी जाने वाला हूँ। तो कोशिश करूँगा ये जो है मकसद वहाँ पे भी लोगों को बताऊँ, और जो हमारी हेल्प करेंगे हम आगे जो है लोगों तक पहुँचाएंगे। तो ये तो आपने सारी बातें हुई। अगर अब मैं आपके बाहर जाने का आपने जिक्र किया, बाहर मुझे मालूम हुआ आपने बताया कि आप बैरिस्टर बनने के लिए बाहर जा रहे हैं, तो वकालत में आना, वकालत का पेशा आपने क्यों चुना? जी देखें, बाय बर्थ तो मतलब जो है मैं फ़र्स्ट जनरेशन लॉयर हूँ अपनी फैमिली में से। मेरी वालदा डॉक्टर थी, मेरे वालिद साहब डॉक्टर हैं और एक राइटर भी हैं। तो बेसिकली इस फील्ड में आने का यही था कि हमारी फैमिली में कोई एक लॉयर था नहीं इस फील्ड में। तो अभी मैं इंशाल्लाह होपफुली मैं जल्दी बार लॉ के लिए यूके रवाना होने वाला हूँ। और उसके अलावा मैंने अपनी LLB यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन से की है। तो कोशिश ये है कि इस फील्ड में आके जो प्रो बोनो केसेस हैं वो अपनी फाउंडेशन की तरफ से हम लें। गरीबों के केसेस जो वो नहीं कर सकते, ख़ास करके लेडीज़, हमारा जो फर्स्ट हमारा जो मकसद है वो है लेडीज़ जो है, जो मतलब
افورڈ نہیں کر سکتی ان کو ہم پرووائڈ کریں جتنی سروس ہو سکے. تو آپ نے لاء کا پیشہ چنا, آپ لوگوں کی خدمت کرنا چاہ رہے ہیں. ہم نے پاکستان میں دیکھا ہے, پاکستان میں جو عدالتی نظام ہے کہیں نہ کہیں ہمیں بہت ساری کوتاہیاں نظر آتی ہیں. آپ کیسے دیکھتے ہیں ایز اے لائر پاکستانی عدالتی نظام کو؟ آپ کیا سمجھتے ہیں اس میں کیا کیا بہتری لائی جا سکتی ہے؟ تو اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ تقریباً لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ جو کیسز ہیں وہ بالکل سلو چل رہے ہیں, سلو ریٹ پہ ڈیسیجنز آ رہے ہیں. لیکن مجھے یہ جتنا میں نے ابھی جانا ہے پاکستان کی حکومت کو, پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کو, ہماری عدالت بھی اتنی فری نہیں ہے. کوئی بھی ہمارے جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہ فری نہیں ہے کہ ہر کسی کے ایک دوسرے کے پاس جو ہے پاورز ایکسیڈ کی جا رہی ہیں, ایک دوسرے کے جو پاورز ہیں ان کو ابیوز کیا جا رہا ہے, مداخلت کی جا رہی ہے. اگر عدالت کو فری ہینڈ دیا جائے تو میرے خیال سے یہ سسٹم بہت بہتر ہو سکتا ہے. ابھی آپ پاکستان میں عام انتخابات ہونے جا رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں بہت بڑے بڑے سیاسی رہنما میدانوں میں اتر رہے ہیں, ان کے بچے میدانوں میں اتر رہے ہیں. آپ نے نہیں سوچا کہ مستقبل میں آپ کو بھی سیاست کرنی چاہیے, آپ جیسے نوجوانوں کو آگے آنے کی ضرورت ہے؟ سر فی الحال تو ایسی کوئی سوچ ہے نہیں, لیکن کیونکہ فرسٹ آف آل مجھے اپنی جو ہے بار وہ کمپلیٹ کرنی ہے, بار ایٹ لاء, اور اس کے بعد آ کے واپس آ کے پاکستان میں وہ سچویشن دیکھیں گے. کوئی موقع ملا, کوئی اپرچونیٹی ہوئی تو ہم ہو سکتا ہے کہ کسی نہ کسی پارٹی کو جوائن کریں یا آفیشیلی الیکشن کنٹیسٹ کریں ہم لوگ. تو ابھی آپ نے مجھے دیکھا, پوری بات آپ نے بتائی, ماشاءاللہ سے آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. میرا یہ سوال ہے, آپ کیا دیکھتے ہیں پاکستان کی سیاست میں اگلا وزیر اعظم کون ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اٹ از ویری کلیئر اینڈ اوبویس, جس کو بلایا گیا ہے وہی بنے گا اگلا وزیر اعظم. تو میرے خیال سے نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اگلے وزیر اعظم ہیں. فیض صاحب, ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ نوجوان جو سی ایس ایس کی طرف آنا چاہ رہے ہیں, ہم نے دیکھا ہے بہت سارے نوجوان ہیں بار بار اٹیمپٹ کرتے ہیں, فیل ہو جاتے ہیں, بعد میں وہ چھوڑ دیتے ہیں, پوری زندگی اپنی سی ایس ایس کی تیاری کرتے ہوئے گزار دیتے ہیں, بعد میں ان کو کوئی حاصل نہیں ہوتا. آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ سر میرا جو بلیو ہے وہ سی ایس ایس دیکھیں آسان نہیں کرنا, لیکن آج کل کے نوجوان جو ہیں انفارچونیٹلی انہوں نے یہ شارٹ کٹ لیا ہوا ہے کہ سی ایس ایس کے ذریعے ہمیں پیسہ کمانا ہے. دیکھیں اٹ از ویری کلیئر کہ سی ایس ایس جو ہے ان کی جو آفیشیلس جو بھی ہوتے ہیں ان کی سیلری کتنی ہوتی ہے, 17 گریڈ کی 1.5 لاکھ ہوتی ہے, 2 لاکھ ہوتی ہے, لیکن ایٹ دی اینڈ جب وہ ریٹائر ہوتے ہیں ان کے پاس پراپرٹی کتنی ہوتی ہے. تو یہ سوالات ان سے پوچھے جائیں. یہ شارٹ کٹ کے پیچھے یہ جو پراپر نظام جو بنا ہوا ہے نا, یہ کرپٹ نظام ہے ہمارے پاس. تو لڑکی آج کل نوجوان نسل وہ بھی اس کے پیچھے ہی بھاگ رہی ہے. ایک غریب بندہ ہے جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, ایک دن وہ سی ایس ایس کرتا ہے, 2 سال میں اس کے پاس جو ہے ریوو بھی آ جاتی ہے, اس کے پاس جو ہے آئی فون بھی آ جاتا ہے. تو یہ سوالات اٹھنے چاہیے اور پراپر میرے خیال سے کوشچننگ ہونی چاہیے. جو آپ جیسے نوجوان جو ہے اینکرز ہی کر سکتے ہیں, جرنلسٹ ہی کر سکتے ہیں. تو یہ بالکل انفارچونیٹ ہے ہماری کنٹری میں, سی ایس ایس کو ایک بہت بڑا وہ انہوں نے درجہ دیا ہوا ہے. پر میرے خیال سے سی ایس ایس جو ہے وہ سول سرونٹس, جن کو نام ہی سول سرونٹس دیا ہوا ہے, تو وہ عوام کی خدمت کریں تو بہتر ہے. جو ہے عوام کے پیسوں, عوام کے ٹیکسز سے تھوڑا لطف کم اٹھائیں, مزہ کم اٹھائیں اور اس پہ فوکس کریں. لاسٹلی سوال میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں سندھ کی سیاست میں, ہم نے دیکھا ہے آپ نوجوان ہیں, سندھ سے تعلق ہے, سندھ کو آبزرو کرتے ہیں, سندھ میں بہت سی محرومیاں نظر آتی ہیں. کہیں ہمیں کتے کی کاٹنے کی ویکسین سے لوگ مرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس کے علاوہ سیلاب آیا, لوگ ڈوبے ہوئے تھے, کوئی ان کا والی وارث نہیں تھا. آپ جیسے نوجوان کام کر رہے تھے, آپ کیا سمجھتے ہیں سندھ کی محرومیوں کی کیا وجہ ہے؟ سر سندھ کی جو ہے اس میں جو وڈیرا سوسائٹی ہے وہ بہت اہم رول ادا کر رہی ہے, اور اس بات میں کوئی کمی نہیں ہے. سندھ اور بلوچستان میں جو حقوق ہے ایز کمپیئر ٹو دوسرے پروونسز وہ کم دیے گئے ہیں, وہ کوئی بھی نہیں چھپا سکتا. سندھ گورنمنٹ تو فیل ہی ہے, وہ تو اس میں آپ کوئی بھی دو رائے نہیں ہے کہ وہ اپنا کام کیسے کر رہی ہے, وہ تو بالکل فیل ہو چکی ہے. ابھی دیکھتے ہیں نیکسٹ حکومت میں میرے خیال سے وہی پیپلز پارٹی ریپیٹ ہوگی. لیکن آئی ہوپ اس بار, کیونکہ ینگ جو ہے لڑکے سامنے آ رہے ہیں, وہ جو ٹکٹ وغیرہ پہ ہم نے سننے میں آ رہا ہے, کچھ دوست احباب ہیں ہمارے, تو ہوپ فلی وہ کچھ بہتر کریں گے. لیکن جتنا میں نے اس کو آبزرو کیا ہے وہ یہ ہے کہ سندھ میں جو ایز کمپیئر ٹو پنجاب ہو گیا, خیبر پختونخوا ہو گیا, اس میں سے سندھ کو بالکل حصہ کم مل رہا ہے, ان کو جو ہے رائٹس کم مل رہے ہیں. تو ویری انفارچونیٹ ہے سندھ اور بلوچستان کے ساتھ. اور سر آخری سوال میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, کوئی میسج آپ دینا چاہیں گے نوجوان نسل کو کہ آپ ماشاءاللہ سے اتنا کام کر رہے ہیں کہ وہ بھی کیا کردار اپنا ادا کریں, کوئی پراپر میسج آپ دینا چاہیں گے؟
سر میسج میں آپ کے اس چینل کے تھرو یہی دینا چاہوں گا کہ اپنے ماں باپ کی خدمت کریں. آنیسٹلی ان کے علاوہ آپ کا کوئی بھی نہیں ہے. اور جو ہے میں یہ کوٹ میں اس پہ بہت زیادہ بلیو کرتا ہوں کہ ورک ہارڈ ان دا سائلنس لیٹ یور سکسیس میک نوائز. تو اپنی جو ہے محنت جاری رکھیں اور اللہ آپ کو بالکل اس کا اجر دے گا انشاءاللہ. چلے تھینک یو سو مچ سر فار یور ٹائم. ناظرین آپ نے پوری تفصیلی گفتگو سنی. میری کوشش ہوگی کہ پاکستان کے یہ بہت سارے ہیروز ہیں اپنے پلیٹ فارم کے تھرو ان کے مسائل, ان کے ایشوز اور جو کام کر رہے ہیں ان کو ابھار سکوں تاکہ ان کا بھی کانفیڈنس ڈیولپ ہو. اس لیے ہم نے دیکھا ہے مین اسٹریم میڈیا پہ اور بہت ساری جگہوں پہ ان لوگوں کو سامنے نہیں لایا جاتا. میری کوشش ہوگی اب سے کہ ایک نہ ایک ہفتے میں 10 دن میں ایک پروگرام میں ایسا کروں جہاں پہ میں نوجوانوں کی بات کروں, نوجوان آ کے اپنے مسائل میرے سامنے رکھیں, میں نوجوان رہنماؤں کو سامنے لاؤں تاکہ ان کی حوصلہ افزائی ہو سکے. پروگرام پسند آیا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. دیٹس آل فار ٹرائی. اللہ حافظ.